सब्सिडी खत्म, ऊंट के मुंह से सीरा भी निकाल लिया गया। दालों, चावल, घी, तेल में 200 से ज्यादा अशिया पर सब्सिडी खत्म। इलायची, लाल मिर्च, काली मिर्च, हल्दी, जीरा और दीगर मसाला जात के दाम बढ़ा दिए गए। जिंदा मुर्गी 205 में खरीद कर 180 में नहीं बेच सकते। पोल्ट्री फार्म्स को कम रेट्स का पाबंद बनाया जाए। चिन्योट में चिकन फरोशों की हड़ताल तीसरे रोज में दाखिल। चोबा टैक्सिंग में भी हड़ताल जारी। हुकूमती निर्खों पर मुर्गी बेचने से इनकार। आज से मंगल तक बारिश की पेशगोई। पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अलर्ट कर दिया। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट की मुतल्लिका इदारों को इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत। म्यूनसिपल इंतजामिया और रेस्क्यू के दरियाए चनाब के अतराफ हिफाजती इकदाम। डिप्टी कमिश्नर चोबा की भी इदारों को तैयार रहने की हिदायत। ओवरसीज पाकिस्तानियों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। दुबई से फैसलाबाद आने वाले 149 अफराद के नमूने कोरोना टेस्ट के लिए लैब भिजवा दिए गए। 99 अफराद को पारस कैंपस, 47 को होटलों में ठहराया गया। सऊदी अरब से 140 मुसाफिर आज पहुंचेंगे। फास्ट यूनिवर्सिटी चिन्योट में करंतना किया जाएगा। इंतजामात मुकम्मल। पंजाब ने ताजिर करे 4 दिन काम और 3 दिन करे खूब आराम। पंजाब हुकूमत ने पीर से जुमेरात तक ताजिर बिरादरी को कारोबार करने की इजाजत दे दी। जुम्मा से इतवार मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला। बेकरीज रात 10 बजे तक खुली रखी जा सकेंगी। बाकायदा नोटिफिकेशन आज जारी किया जाएगा। फैसलाबाद में पावर लूम सेक्टर को भी खोल दिया गया। लूम्स एसओपीज पर चलेगी। एहतियाती तदाबीर का ख्याल रखा जाएगा। पावर लूम फैक्ट्रियों में मुलाजमीन को हिफाजती इकदाम के साथ काम की हिदायत। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बैंक औकात का शेड्यूल जारी कर दिया। पीर से जुमेरात बैंक सुबह 10 से दोपहर 4:30 बजे तक खुलेंगे। जुम्मा को औकातकार सुबह 10 से दोपहर 1 बजे तक होंगे। हफ्ता और इतवार छुट्टी होगी। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन का दफ्तर 3 जून से खोलने का फैसला। पहले मरहले में मोटर ब्रांच को आवाम के लिए खोला जाएगा। रश से बचने के लिए शहरियों को वक्त लेकर दफ्तर आने की हिदायत। लॉकडाउन में नरमी। फैसलाबाद के मकामी खिलाड़ियों ने खेलों की इजाजत मांग ली। खेल का ताल्लुक बराह रास्त सेहत से है। सरगर्मियां बहाल की जाएं। खिलाड़ियों का एसओपीज के तहत ग्राउंड आबाद करने का मुतालबा। फैसलाबाद में गैस्ट्रो का हमला। ईद पर 250 बच्चे चिल्ड्रन अस्पताल लाए गए। बच्चों का ज्यादा से ज्यादा पानी पिलाएं, गर्मी से बचाएं। डॉक्टर पर वालिदैन को मशवरा। प्राइवेट स्कूल ज्वाइंट एक्शन कमेटी का 1 जून से तालीमी इदारे खोलने के मुतालबे पर कायम। इजाजत न मिलने पर एहतजाज का फैसला ज़ेरे गौर। लाहे अमल तय करने के लिए आज मीटिंग तलब। दीगर मुतालबात भी ज़ेरे बहस आएंगे। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन की नाकिस पॉलिसियां असातिज़ा के लिए फायदेमंद साबित न हो सकी। 8वीं और 5वीं जमात के मुतहम्मिन ताहाल मुआवजा मिलने के मुंतज़िर। जिला चिन्योट के सैकड़ों असातिज़ा को भी अदायगियां न की जा सकी। महकमे तालीम फैसलाबाद के अफसरान सरकारी स्कूलों का जायजा लें। तरक्याती स्कीमों, इंसदाद डेंगी और क्लीन एंड ग्रीन मुहिम की हिदायत। सीईओ एजुकेशन अली अहमद सियान ने रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट मांग ली। महकमे खुराक का जखीरा अंदोजों के गिर्द घेरा तंग। चोबा टैक्सिंग से 6000 मैट्रिक टन गंदम पकड़ ली। कार्रवाइयां गंदम खरीदारी हदफ पूरा करने में कारगर न हुई। 27% गंदम भी जखीरा की जा सकी। गंदम की गैर कानूनी नकलो हरकत पर इंतजामिया की कड़ी नजर। एसी सदर फैसलाबाद ने 1800 गंदम की बोरियां पकड़ ली। खुफिया मॉनिटरिंग जारी। कार्रवाइयां मजीद तेज करने का फैसला। टिड्डी दल से बचाव के लिए जिला इंतजामिया ढंग का ऑपरेशन।
فصل کو نقصان سے بچانے کے لیے سپرے کرنے کا سلسلہ جاری، انتظامیہ کو محکمہ تعلیم کے 120 ملازمین کی خدمات حاصل۔ راضی ریکارڈ سینٹر بھوانا کے انچارج کا سائلین کے ساتھ ناروا سلوک، ADLR مرزا ہارون نے سائل کے منہ پر فائل دے ماری، سٹی 41 نے فوٹیج حاصل کر لی، شہریوں کی وزیر اعلیٰ سے نوٹس لینے کی اپیل۔ فیصل آباد ڈویژن میں مزید ماڈل بازار بنانے کا منصوبہ، کھڈے لائن لگا دیا گیا، پہلے مرحلے میں چنیوٹ اور تحصیل گوجرا کو شامل کیا گیا، فیصل آباد ملت روڈ کا بازار فعال کرنے کا منصوبہ بھی بنایا گیا، تمام منصوبے کاغذوں کی نظر عوام مستفید نہ ہو سکے۔ بھوانا کے تاجر تحصیل انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی کے خلاف سراپا احتجاج، نکارہ سیوریج سسٹم اور نالے بند، گندا پانی دکانوں کے سامنے جمع رہنے لگا، کاروبار متاثر ہو رہے ہیں، حکام نوٹس لیں، متاثرین کی دہائی۔ سٹی 41 کی گڑھ مہاراجہ موڑ کے رہائشیوں کے لیے کاوشیں رنگ لے آئیں، اسسٹنٹ کمشنر اسد علی نے قبرستان کے لیے 2 ایکڑ سرکاری اراضی مختص کر دی۔ چنیوٹ لاری اڈہ میں جاری تعمیراتی کام تاخیر کا شکار، مسافر خانہ، پبلک ٹوائلٹس، پارکنگ، نہ ہی سولر لائٹس کا منصوبہ مکمل، مسافروں کو مشکلات، ڈرائیورز بھی انتظامیہ سے مایوس نظر آنے لگے۔ چنیوٹ میں محکمہ ہائی وے اتھارٹی اور ضلعی انتظامیہ شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے میں ناکام، فیصل آباد بائی پاس چوک پر پڑنے والے گڈھے ٹریفک حادثات کا سبب بن گئے، گڈھے ضلعی انتظامیہ کی ناقص کارکردگی کو منہ چڑھانے لگے۔ ساندھویاں والا اسلام پورہ میں دیوار کے ساتھ نومولود کی لاش ملی، علاقے میں خوف و ہراس، پولیس موقع پر پہنچ گئی، غصہ کی تلاش جاری۔ لالیاں پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری، شراب کی چالو بھٹی پکڑ لی گئی، 50 لیٹر شراب برآمد، ایک ملزم بھی گرفتار، تھانہ کاڈیوال میں مقدمہ درج۔ روشن والا فیصل آباد میں چور ٹرانسفارمر کی تاریں لے اڑے، فیض کو جلد تار نہ لگا سکا، کمرشل تاریں بجلی سے محروم، سٹی 41 نے چوری کی فوٹیج حاصل کر لی۔ وہ سادگی کے فلسفے میں محبت سکھا گیا، الوداع انصار نقوی، الوداع سید انصار علی نقوی کی شہادت پر سٹی نیوز نیٹ ورک فیملی دل گرفتہ، انصار نقوی ہمیشہ یاد رہیں گے، سیاسی و سماجی شخصیات کی شہید انصار نقوی کی اہل خانہ سے تعزیت۔ ڈائریکٹر پروگرامنگ سٹی گروپ انصار نقوی کی شہادت پر ہر آنکھ افسردہ، PTI نارتھ پنجاب پولیٹیکل ایڈوائزر ظفر سنٹو کی جانب سے تعزیت، کنوینئر پرائیویٹ اسکول جوائنٹ ایکشن کمیٹی اسد گل بشیر کا اظہار افسوس، MNA ریاض فتیانہ کی جانب سے بھی گہرے دکھ کا اظہار، شہید کے لیے فاتح خوانی، MPA چودھری لطیف نصر گجر نے بھی انصار نقوی کی شہادت پر تعزیت کی۔ چنیوٹ شہر علمی و ادبی شخصیت سے محروم ہو گیا، ڈرامہ اندھیرا اجالا سے شہرت پانے والے پروفیسر قاضی مدثر حسن قاسمی انتقال کر گئے، 2 ہفتے سے لاہور کے نجی ہسپتال میں زیر علاج سے جانبر نہ ہو سکے۔ یوم تکبیر پر ملک بھر کی طرح جنگ والے بھی پرجوش، مسلم لیگ نون کے ضلعی سیکریٹریٹ میں سیمینار، میاں نواز شریف، ذوالفقار علی بھٹو اور ایٹمی سائنسدانوں کو خراج تحسین پیش۔ بجلی کے کم وولٹیج اور دیگر مسائل حل کرنے کا عزم، فیسکو نے لوڈ بیلنسنگ مہم چلانے کا فیصلہ کر لیا، SDOs ٹرانسفارمرز پر لوڈ کا موازنہ کریں گے، فیسکو چیف نے جامع رپورٹ مانگ لی۔ واسا فیصل آباد کے نئے MD جبار انور نے عہدے کا چارج سنبھال لیا، جبار انور کا تعلق فیصل آباد سے ہے، بطور ڈپٹی MD فرائض سر انجام دیں گے۔ کورونا کے خلاف جنگ، ڈاکٹر، پیرامیڈکس، انتظامیہ اور پولیس کو خراج تحسین، انجمن تاجران کریانہ اینڈ جنرل اسٹور سٹی رجسٹرڈ فیصل آباد کی واک، صدر راؤ ہاشم علی نے SOPs کو مد نظر رکھا، عوام سے بھی احتیاطی تدابیر اپنانے کی اپیل۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا 1 جون سے آن لائن کلاسز شروع کرنے کا اعلان، فیکلٹی ممبران کی ٹریننگ کرا دی گئی، طلبہ کو گھر بیٹھے میڈیکل کی تعلیم دی جائے گی، باقاعدہ امتحانات بھی لیے جائیں گے۔
اور بانسری کو آلات موسیقی بھی ممتاز حیثیت حاصل۔ خام سا دکھنے والا یہ ساز خاص سروں کا مالک بچیانہ میں محمد ارشد نے قدیم روایت کو زندہ رکھا، دھن چھیڑ کر سب کو محصور کر دیا۔